अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपको खुश आमदीद कहते हैं आज के इस इफ्तार ट्रांसमिशन में, इस खुसूसी प्रोग्राम में। आज जो हमने उन्वान रखा है इसमें वो है इस्लाम का तिजारती ज़ाब्ता इखलाक क्या है। तिजारत की जाए, लेन देन की जाए, कर्ज अदा करना है, कोई मुलाजमती मामलात हैं, मज़दूर की मज़दूरी है, आप मालिक हैं, कोई आपका मुलाजिम है, इन सारे मामलात में जो तिजारती लेन देन है या तिजारती मामलात हैं उसमें कोड ऑफ एथिक्स क्या है, ज़ाब्ता इखलाक क्या है और इसके बारे में अहकामात क्या है, अहादीस क्या कहती हैं, कुरान करीम में वाज़ेह तौर पर क्या अल्फाज फरमाए गए हैं और उसके बाद हम किस राह पर चल रहे हैं। इसमें बैंकिंग सेक्टर भी बहुत ज़्यादा ज़ेर बहस रहता है कि बैंकिंग सेक्टर के अंदर जो लेन देन के मामलात होते हैं वो उसके ऊपर कुछ सवालात आ जाते हैं, मॉर्गेज के ऊपर कुछ सवालात आ जाते हैं, इंटरेस्ट रेट के ऊपर, इंटरेस्ट मामले के ऊपर, रेट के ऊपर मामलात सवालात उठ जाते हैं। कुछ इसका अहाता करेंगे कि जो इंटरेस्ट रेट है इससे क्या मुराद है और इसमें इस्लाम में इससे क्या मुराद दिया जाता है इसके तनाजुर में। दूसरा ये है कि जो किसी का लेन देन, किसी के साथ लेन देन जो होता है उसमें कोड ऑफ एथिक्स क्या बताए गए हैं। एक जगह पर यह भी फरमाया गया कि जब आप किसी के साथ लेन देन करो तो 2 गवाह मुकर्रर कर लो और साथ में उसको लिख ज़रूर लो, ये ज़रूरी ये कहा गया और इसका बहुत फ़ायदा भी होता है कानूनी तौर पर। इन तमाम चीज़ों का अहाता करेंगे और मुलाजिम के साथ जो हुस्न सलूक है उसके बारे में भी अहकामात हैं क्योंकि जामे इस्लाम है, जामे मज़हब है और इसके ऊपर हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बहुत कुछ फरमाया है, तो उसका भी अहाता करेंगे। और मुलाजिम के साथ जो हुस्न सलूक है इसके बारे में जो फ़ज़ाइल बयान किए गए हैं वो क्या है। एक ब्रेक लेते हैं, लेकिन ब्रेक से पहले हमारे साथ अली भाई हैं, उनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वो हमें हमदे बारी ताला सुनाए। आज खुसूसी तौर पर हमें तैयार किया अली भाई, राइट, प्लीज़। अली उस्मान भाई जी, प्लीज़ सुनाइए। सरापा नूर है, एक मोहब्बत अनवार है मौला, तेरी चौखट के जो आदाब हैं मैं उनसे खाली नहीं जिस। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ब्रेक के बाद आपको खुश आमदीद कहते हैं। उस्मान भाई ने क्या खूबसूरत कलाम पढ़ा, मतलब दिल के दहीचे खुल गए हैं, मतलब एक एहसासात जो थे वो जागे हैं। बहुत खूबसूरत उन्होंने कलाम पढ़ा। प्रोफेसर खालिद पराचा साहब मेरे साथ मौजूद हैं, प्रोफेसर डॉक्टर मियाँ मोहम्मद अकरम साहब मेरे साथ मौजूद हैं। हर हफ्ते और इतवार को हमारे साथ वो नशिस्त करते हैं और ख़ुसूसी तौर पर आज जो हमने टॉपिक रखा वो इस्लाम का तिजारती ज़ाब्ता इखलाक क्या है और इसी के बारे में आज हम रोशनी डालेंगे इसके ऊपर और इसको खंगालेंगे कि असल में इसके बारे में अहकामात क्या हैं, इसके बारे में हमारे इस्लाम ने डायरेक्शंस क्या हमें बताई हैं। तो सबसे पहले प्रोफेसर खालिद पराचा साहब, मैं आपकी तरफ आता हूँ, फिर मैं डॉक्टर साहब की तरफ भी उनसे इस्तिफ़ादा लेता हूँ। ये फरमाइएगा कि इस्लाम का जो तिजारती ज़ाब्ता इखलाक है इससे मुराद क्या है। जब हम कोड ऑफ एथिक्स की बात करते हैं इससे मुराद क्या, इस्लाम में क्या मुराद है और वो जो ज़ाब्ता इखलाक है वो है क्या असल में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला जमील अंबियाई वल मुरसलीन। इस्लाम जो है कुरान मजीद की ये सिर्फ सब ने बार बार सुनी होगी कि ये कलामों का बादशाह और बादशाहों का कलाम है जी। इसका मतलब ये है कि इसका बात कहने का, पहुंचाने का अंदाज ऐसा होता है कि उस बात से जो कहा जा रहा है उससे बहुत ज़्यादा पैगाम लिया जाता है जी। और कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने हमें जो निज़ाम ज़िंदगी दिया उसको वसाइल के साथ जोड़ा, इसके इशारे हैं और इस इशारे में अल्लाह ताला ने बै, शराब, तिजारत और लेन देना, फ़ज़ल की तलाश, फ़ज़ल का अता करना, माल से मोहब्बत करना, इंसान की तबाह माहौल के मुताबिक उसको जोड़ना, इन सारी बातों के इशारे किए हैं। और बराह रास्त लेन देन के लिए अल्लाह ताला ने अगरचे कुछ शर्त सामने नहीं रखी सिवाय इसके कि आपस में एक दूसरे की रज़ामंदी से लेन देन से मामलात तय करो। और ये
کہ اللہ تعالیٰ نے ایک عمومی اصول دیا کہ وَأَن تَرَاضُوا بَيْنَكُمْ، کہ جب تم لین دین کا معاہدہ یا معاملہ کرو تو ایسا ہو کہ دونوں فریق اس پہ راضی ہوں، دونوں فریق اس پہ راضی ہوں۔ اور مومن کی اللہ پاک کے نبی نے یہ صفت بیان کی کہ مومن جو ہے وہ لا ضرر ولا ضرار، نہ نقصان اٹھاتا ہے اور نہ نقصان پہنچاتا ہے، اسے نقصان اٹھانے سے بھی مطلب ضد ہے یا بچتا ہے، اور نقصان پہنچانے سے بھی گریز کرتا ہے۔ اب ہم ڈائریکٹ ہمارے ٹاپک کی طرف آتے ہیں کہ ہماری زندگی میں لین دین کے بغیر کبھی کسی معاشرے کا گزر نہیں ہوا، ٹھیک، اور مکہ کی زندگی خاص طور پہ جو زندگی ہے وہ تجارت سے جڑی ہوئی ہے۔ وہ اس کی صرف قرآن مجید نے خود ابراہیم علیہ السلام کی بوادٍ غیر ذی زرع کہہ کے واضح کی ہے کہ وہاں تنکا بھی پیدا نہیں ہوتا، لیکن اس زمانے میں بھی اور آج کے زمانے میں بھی دنیا کی ہر چیز مکہ میں مل رہی ہے۔ وہ الیکٹرانکس ہو، گیجٹس ہوں، زیور ہوں، پھل ہوں، انگور ہوں، سیب ہوں، پھول ہوں، گلدستے ہوں، دنیا کی ہر چیز مل رہی ہے۔ تو اس کے پیچھے کہا جاتا ہے کہ جی اہل مکہ کی تجارت کی عادت اور ابراہیم علیہ السلام کی دعا کی برکت ہے، اور یہ تجارت کی برکت ہے کہ دنیا کی ہر چیز وہاں پہنچ رہی ہے۔ اب تجارت کے آداب جو ہیں ان کے بارے میں دو باتیں ہم نے پہلے کی کہ وہ میوچلی بینیفیشل ہوتی ہے۔ میوچلی بینیفیشل کا مطلب ہے کہ ایک دوسرے کو، اس کے سارے فریق فائدہ میں رہتے ہیں۔ اور اگلی اس کی تفاصیل جو ہیں کہ تجارت کس طرح ہونی چاہیے۔ اچھا، اسلام میں جو صنعت ہے وہ بھی تجارت ہی کا ایک پہلو ہے۔ جو ہم کارخانہ لگاتے ہیں وہ بھی ہم چیز اصل میں بناتے ہیں تو بیچنے کے لیے بنا رہے ہیں، تو اسلام میں صنعت لگانا وہ بھی تجارت ہی کی ایک شکل ہے۔ اور اگلی بات میں کہوں گا کہ انسان کو پالنے کے لیے دو چیزیں ساتھ مل کے چلتی ہیں، ایک زراعت ہے اور ایک صنعت ہے، اور زراعت جو ہے وہ بھی اصل میں بکنے بکانے کے عمل سے آگے چلتی ہے۔ اب ذرا ایک منٹ رکیے گا سر، ہم نے تجارت کی بات کی، ہم نے صنعت کی بات کی، ہم نے ابھی زراعت کی بات کی ہے، کچھ اور بھی پوائنٹس ہیں جو ذکر کرنے ہیں۔ مجھے ایک مختصر سی بریک لینی ہے، اگر آپ اجازت دیں مختصر سی بریک لے کے ہم واپس آتے ہیں۔ ایک ناظرین بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ پروفیسر خالد پراچا صاحب اور پروفیسر ڈاکٹر میاں محمد اکرم صاحب سے گفتگو جاری تھی اسلام کے تجارتی ضابطہ اخلاق سے متعلق۔ تو پروفیسر خالد پراچا صاحب، میں نے معذرت چاہتا ہوں درمیان میں روکنا پڑا آپ کو، اور پلیز آپ اپنی بات کو جاری رکھیے۔ تجارت تک سے بات اب زراعت تک پہنچی تھی۔ جی، ہم نے یہ عرض کیا کہ جی زراعت بھی تجارت کے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔ قرآن مجید میں تقریباً کوئی 19-20 مقامات پہ تجارت، لین دین، کمانا اور ان باتوں کا ذکر ہے، لیکن عجیب بات ہے کہ ان میں 10 دفعہ اللہ تعالیٰ نے تجارت کی جس بات پہ بنیاد ہے ناپ تول کا پورا کرنا، اس کا ذکر فرمایا ہے۔ اور جہاں شعیب علیہ السلام کی نصیحت ہے اپنے قوم کو کہ جی ناپ تول پورا رکھو، اور قوم کا اعتراض ہے کہ شعیب علیہ السلام آپ ہمیں عبادات کا حکم دیں، نماز روزے کا حکم دیں، یہ ناپ تول اور تجارت آپ کا معاملہ نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے جو وہاں انداز اختیار کیا اس سے یہ لگتا ہے کہ ناپ تول، معیارات، تجارت کا کنٹرول اور کوالٹی، یہ ساری چیز یا خریدار کے حقوق یقینی بنانا، یہ بھی کار نبوت میں سے ہے۔ اور اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے نبی، قرآن نبی پاک کا ارشاد یعنی نبی موجود ہے کہ اچھے اور صالح تاجر کا انجام جو ہے وہ انبیاء، صلحاء، صدیقین اور شہداء کے ساتھ ہوگا۔ اور دلچسپ بات یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک سے جن صحابہ کو 10 صحابہ کو جنہیں کہتے ہیں سپر
10 سپر جو تھے جنہیں زندگی میں جنت کی بشارت دی عشرہ مبشرہ، وہ 10 کے 10 مکے کے رہنے والے ہیں اور 10 کے 10 تاجر ہیں الحمدللہ۔ تو اللہ تعالیٰ کے نبی کا یہ فرمان اس کی تصدیق ہو رہی ہے کہ تجارت کے ذریعے انبیاء، صدیقین، شہداء کا مقام حاصل کیا جا سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، اس پر ڈاکٹر صاحب آپ کیا روشنی ڈالتے ہیں؟ جب تجارتی ضابطہ اخلاق کی بات کی جاتی ہے تو اس میں کتنے مطلب سیکٹرز آ جاتے ہیں؟ کیا اس میں ملازم اور مالک کا کانسیپٹ بھی انووک ہوتا ہے، وہ بھی اس کے اندر انڈلج ہوتا ہے؟ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل الا ان تکون تجارۃ عن تراض منکم ولا تقتلوا انفسکم ان اللہ کان بکم رحیما۔ اے ایمان والو، آپس میں ایک دوسرے کے مال باطل طریقوں سے مت کھاؤ، مگر یہ کہ تمہارے درمیان تجارت ہو باہمی رضامندی سے، اور اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو، اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو، اور اللہ تمہارے اوپر بہت ہی مہربان ہے۔ یعنی جو تمہیں ہدایات دی جا رہی ہیں تجارتی حوالے سے، جو تجارتی ضابطہ تمہیں بتایا جا رہا ہے، یہ اس لیے کہ اللہ تمہارے اوپر بہت مہربان ہے۔ یہ قرآن پاک کی سورہ نساء کی 29 نمبر آیت ہے، اور اس میں ارشاد باری تعالیٰ خاص طور پہ کہ لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل، کہ باطل طریقوں سے اپنے مال مت کھاؤ، اپنے مال مت کھاؤ۔ یعنی اس میں جو اللہ پاک نے فرمایا، اور یہ کہ ولا تقتلوا انفسکم، اور اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو۔ یعنی یہ اتنی بڑی بات ہے، اس کے اوپر غور کیا جائے کہ جب آپ باطل طریقوں کو اختیار کرتے ہو، وہ طریقے جو اسلام کے ضابطہ ہے اخلاق جو ہے تجارت کو اس کے خلاف ہیں، اگر ان کو اختیار کرتے ہو، اس کا مطلب تم ایک دوسرے کو نہیں بلکہ اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈال رہے ہو۔ اس لیے کہ آج تم کسی کے ساتھ کرو گے، کل کوئی تمہارے ساتھ کرے گا، نتیجہ یہ نکلے گا کہ تم ایک دوسرے کو ہلاکت میں ڈالو گے۔ اس لیے اللہ پاک نے یہ کہنے کے بجائے کہ دوسرے کو ہلاکت میں مت ڈالو، یہ فرمایا کہ اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو۔ تو گویا یہ کہہ کے اللہ پاک نے وہ ایک کنفائن کر دیا کہ کیا وہ چیزیں ہیں جن کے اندر رہتے ہو تم نے اپنا تجارتی معاملہ جو ہے وہ کرنا ہے۔ ان میں سے ایک کا تذکرہ تو پروفیسر خالد پراج صاحب نے فرما دیا کہ ان تراض منکم، کہ آپ جو تمہارے درمیان باہمی معاملہ ہو وہ باہمی رضامندی کے ساتھ ہونا چاہیے۔ شریعت میں اور فقہ میں اس کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے بے مکرہ، یعنی وہ تجارت جو فورس کر کے کی گئی ہو۔ آپ کسی سے کہتے ہیں میں تم سے خرید رہا ہوں، وہ کہتا بھائی میں نہیں بیچنا چاہتا، یہ کہتا نہیں میں یہ پکڑو پیسے اور میں تو خرید رہا ہوں۔ ایسی تجارت کو بے مکرہ کہا گیا ہے کہ جس کے اندر زبردستی کی گئی ہو، تو یہ بالکل اس کو ناجائز کہا گیا ہے کہ بے مکرہ جو ہے جائز نہیں ہے۔ البتہ جہاں تک باطل کا تعلق ہے، باطل میں کم از کم 15 طریقے ایسے ہیں کہ جن کو اللہ نے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے۔ کسی کا مال بغیر اس کی اجازت کے لے لینا، ٹھیک ہے، تجارت کے ذریعے تم لے سکتے ہو، وراثت کے ذریعے لے سکتے ہو، وصیت کے ذریعے لے سکتے ہو، گفٹ کے ذریعے لے سکتے ہو، ہبہ کر سکتے ہو، یا مختلف طریقے ہیں جن کے ذریعے تم آپس میں لے سکتے ہو، لیکن زبردستی لینا اس کی کوئی اجازت نہیں ہے جس میں دوسرے کی کنسنٹ جو ہے وہ شامل نہ ہو۔ اسی طرح سے بتوں کے ذریعے جو کمائی ہے اس کو شریعت نے حرام کیا ہے کہ آپ بت بیچ رہے ہو اور بتوں کو بیچ کے اس کے ذریعے کمائی کر رہے ہو، یہ شریعت اس کو ایسی تجارت کو جو ہے وہ حلال نہیں سمجھتی۔ اسی طرح سے انٹرسٹ ہے، انٹرسٹ کے ذریعے تم کما رہے ہو، اس کو جو ہے وہ حرام قرار دیا گیا۔ اس لیے اللہ پاک کا یہ فرمان ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تاکلوا الربا اضعافا مضاعفا، یہ جو بڑھتا چڑھتا تم سود کھاتے ہو نا، مت کھاؤ اس کو، اور اگر تم مومن ہونے کا دعویٰ کرتے ہو تو چھوڑ دو جو تمہارا سود، بقی من الربا ان کنتم مومنین، تمہارا جو ربا لوگوں کے ذمے ہے، یعنی جو انٹرسٹ تم نے لینا ہے باقی ہے، چھوڑ دو اس کو، اگر تم دعویٰ کرتے ہو کہ تم مومن ہو۔ اور اگر تم مومن نہیں ہو تو پھر جو مرضی کرتے رہو، لیکن اگر ایمان کا دعویٰ کرتے ہو۔ اسی طرح سے آپ دیکھیے قرآن پاک میں جو تجارت ہے اس کی بہت زیادہ فضیلت قرآن پاک میں بھی بیان ہوئی، پراج صاحب نے ابھی رسول اللہ علیہ وسلم کی احادیث بھی بیان کی ہیں۔ قرآن کیا کہتا ہے کہ جب تم جا رہے ہو حج کرنے کے لیے، لیسا علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من ربکم، کوئی حرج نہیں ہے کہ تم حج پہ جاتے ہوئے اللہ کا فضل تلاش کرو،
یعنی اس کو اللہ پاک کیا کہہ رہے ہیں؟ اللہ کا فضل، کہ جب تم جا رہے ہو تجارت حج کے لیے، راستے میں تمہارے پاس مال ہے، اس کو بیچو، آگے خریدو اور بیچو اور خریدو، اور یہ مکہ مکرمہ تک پہنچنے تک یہ سلسلہ جاری رکھو، خوب منافع کماؤ، کوئی حرج نہیں ہے، لیسا علیکم جناح۔ اور اسی طرح سے سورہ مزمل میں اللہ پاک فرما رہے ہیں وآخرون یضربون فی الارض یبتغون من فضل اللہ، کچھ لوگ ہیں جو اللہ کی راہ میں نکلتے ہیں، اللہ کے حکم کے مطابق، اللہ کے رسول کے حکم کے مطابق اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہیں، لیکن ایک گروہ ایسا ہے وآخرون یضربون فی الارض، عربی میں ضربا فی الارض کہتے ہیں سفر کرنے کو، یضربون فی الارض کا مطلب ہے کہ وہ سفر کرتے ہیں فرام ون پلیس ٹو ادر پلیس، ایک شہر سے دوسرے شہر، ایک ملک سے دوسرے ملک، سمندروں کے ذریعے، دریاؤں کے ذریعے وہ سفر کرتے ہیں، اور وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ یبتغون من فضل اللہ، اور اللہ کا فضل تلاش کرتے ہیں۔ گویا یہ اللہ کا فضل تلاش کرنا اتنی بڑی اہمیت کا حامل ہے، لیکن اس کے لیے جو میں نے پہلے عرض کیا کہ کچھ ضابطۂ اخلاق اللہ اور اللہ کے رسول نے مقرر کیا ہے، مثلاً یہ کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ شخص جس کو اصول تجارت نہیں پتہ وہ ہمارے بازاروں میں کاروبار نہ کرے۔ اٹ مینس کہ جو بزنس ایتھکس ہیں اور بزنس سے ریلیٹڈ جو طریقہ کار ہے اس کے پہلے سے سیکھ لو، اور سیکھ کے بازار کے اندر آؤ تاکہ بازار کے معاملات جو ہیں اچھے طریقے سے چل سکیں۔ اسی طرح سے قیمتوں کا معاملہ ہے، قیمتوں کے اندر معاملہ یہ ہوا کہ مدینہ منورہ میں قیمتیں بہت بڑھنا شروع ہو گئیں، لوگ آئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور آ کے کہنے لگے کہ آپ قیمتیں مقرر کر دیجئے، یعنی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم مجمعین نے کہا کہ آپ قیمتیں مقرر کر دیں، پرائس کنٹرول نافذ کر دیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے جواب میں، جس کا مفہوم ہے کہ قیمتیں مقرر کرنے والا میں کون ہوتا ہوں؟ قیمتیں آسمانوں پہ مقرر ہوتی ہیں۔ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس زمانے میں فرماتے کہ یہ ڈیمانڈ اور سپلائی سے متعین ہوتی ہے، کسی کو بات سمجھ نہیں آنی تھی۔ آپ نے یہ فرمایا کہ قیمتیں آسمانوں پہ مقرر ہوتی ہیں، مراد یہ ہے کہ جب اچھا موسم ہوگا، بروقت بارشیں ہوں گی اور چیزیں جو ہیں وہ مارکیٹ میں سپلائی زیادہ ہوگی تو قیمتیں جو ہیں خود بخود اعتدال کے اوپر آ جائیں گی۔ لیکن اگر ڈیمانڈ ایک دم بڑھ جائے اور ڈیمانڈ کے مطابق سپلائی نہ ہو تو قیمتیں ظاہر ہے کہ ان کے اوپر اثر پڑے گا۔ تو آپ نے فرمایا کہ میں اللہ کے حضور اس صورت میں پیش ہونا چاہتا ہوں کہ کسی کا قسم کا کوئی کلیم اور بلیم کسی بھی شخص کا میرے اوپر نہ ہو۔ مراد یہ کہ میں قیمتیں مقرر کر کے اپنے آپ کو جو ہے وہ مجرم نہیں بنانا چاہتا، حالانکہ آپ ہیڈ آف سٹیٹ تھے، آپ مقرر بھی کر سکتے تھے، لیکن آپ نے ایسا نہیں کیا۔ اور اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بازار میں تشریف لے کر گئے، لوگوں سے کہا، لوگوں ان کو توجہ دلائی، اور اس کے نتیجے میں پرائسز جو ہیں وہ اعتدال کے اوپر آ گئی۔ تو گویا یہ جو ہیڈ آف دی اسٹیٹ اور یا ہیڈ آف دی اسٹیٹ کے جو ریپریزنٹیٹیو ہیں، جو اس کے نمائندے ہیں، جو گورنمنٹ کے مقرر کردہ عمال ہیں، یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ مارکیٹ کے اوپر نظر رکھیں۔ جہاں پہ سپلائی شارٹ ہونے کی صورت بن سکتی ہے اس کو شارٹ ہونے سے پہلے اس کو اندازہ کر لیں تاکہ بروقت جو ہے سپلائی آ جائے اور قیمتیں نہ بڑھنے پائیں۔ ڈیمانڈ بڑھنے کا امکان ہے، جیسے موسم تبدیل ہو رہا ہے، رمضان آنے والا ہے، رمضان کے اندر جو ہے وہ کس چیز کی جو ہے ضرورت زیادہ ہوگی، پھلوں کی ضرورت ہوگی، کھجوروں کی جو ہے ڈیمانڈ بڑھ جائے گی وغیرہ وغیرہ۔ یہ پہلے سے فورس ہی کرنا یہ جو ہے ریاست کی ذمہ داری ہے، تاکہ بروقت جو ہے جیسے ہم آج دیکھ رہے ہیں کہ پرائسز ایک دم شوٹ کر گئی ہیں اور عام بندے کے لیے کتنی مشکلات جو ہے پیدا ہو گئی ہیں۔ ان ساری چیزوں کے اوپر نظر رکھنا تاکہ مہنگائی نہ بڑھنے پائے، چیزیں جو ہے بروقت ان کی سپلائی مارکیٹ کے اندر رہے، ڈیمانڈ اکارڈنگ ٹو ڈیمانڈ ہر چیز جو ہے مارکیٹ میں اویلیبل ہو۔ تو یہ جو ہے اسلام نے اس حوالے سے وہ طریقہ کار جو ہے وہ اختیار کیا ہے۔ اور اس ضمن میں جن چیزوں کے اوپر مزید توجہ دی گئی ہے، مثلاً یہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بازار میں جا رہے تھے، آپ تشریف لے جا رہے تھے اور راستے میں ایک ڈھیر پڑا ہوا تھا غلے کا، آپ نے اس کے اندر ہاتھ ڈالا، جیسے ہمارے ہاں ہوتا ہے کہ منڈی میں ہم جاتے ہیں تو چیک کرنے کے لیے ہاتھ ڈالا تو آپ نے موائسچر اس میں محسوس کیا کہ نمی ہے اس کے اندر، اوپر جو ہے خشک تھا، نیچے جو ہے نمی والا غلہ پڑا ہوا تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا بھی ایسا کیوں ہے؟ وہ شخص کہنے لگا جو فروخت کر رہا تھا کہ بارش ہوئی تھی اس کی وجہ سے گیلا ہو گیا۔ آپ نے کہا اگر گیلا ہو گیا تھا تو اس کو اپیرنٹ کرنا چاہیے تھا، اوپر سامنے پڑا ہوتا تاکہ لوگوں کو پتہ چل جاتا۔ اور اس موقع پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من غشا فلیس منی، جس نے ہمیں دھوکہ دیا وہ ہم میں سے نہیں، جس نے ہمیں دھوکہ۔ اور ایک اور موقع پہ آپ نے فرمایا مسلمان کو دھوکہ دے تو ہم میں سے نہیں، وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ ایک اور موقع فرمایا کہ من غشنا فلیس منا، جس نے ہمیں دھوکہ دیا وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ تو گویا کہ یہ دھوکہ دہی کرنا، غرر کرنا، ضرر کرنا، جس کا پہلے بھی تذکرہ ہوا ہے، کسی گاہک کو نقصان پہنچانا، اس سے بھی منع کرتا ہے اسلام۔ کسی قسم کا دھوکہ دینا جو ہے اس سے منع کرتا ہے،
اور یہاں تک کہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی تھے، ان کا وہ عام طور پہ کاروبار میں دھوکہ کھا جاتے تھے، تو ان سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو تم جب بھی کوئی سودا کرو نا تو کہہ دیا کرو کہ اگر اس میں کوئی گڑبڑ ہوئی تو میں واپسی ہو جائے گی، تو تاکہ پہلے سے اس کے ساتھ جو ہے معاملہ ہو جائے۔ بالکل۔ پھر اسی طرح سے کاروبار کے اندر ایک چیز آپ نے بیچی ہے، آپ بیچنے کے بعد اس کو واپس لے لے بندہ، فرض کریں میں نے ایک چیز خریدی ہے، میں گھر گیا تو میرے گھر والوں نے اسے پسند نہیں کیا، میں جا کے دکاندار سے کہتا ہوں بھائی یہ تو میں واپس کرنا چاہتا ہوں، میرے گھر والوں کو پسند نہیں آیا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص وہ واپس لے لے گا نا اس کے لیے وہ باعث ثواب ہے۔ یعنی یہ اتنا بڑا آپ دیکھیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے خوشخبری ہے کہ آپ کاروبار کر رہے ہیں، کاروبار میں آپ سمپل آپ نے چیز دی ہوئی واپس لے لی ہے اور یہ آپ کے لیے ثواب کا باعث ہے اور آپ کے نامہ اعمال میں ثواب کے طور پہ لکھا جائے گا۔ بالکل ٹھیک۔ تو گویا یہ کہنے کو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں لیکن یہ بہت بڑی چیزیں بناتی ہیں، بہت بڑی بنا دی۔ ذرا خالد صاحب کو ساتھ میں انوالو کر لو۔ خالد صاحب ذرا ہمیں اس میں رہنمائی فرمائیے گا، کیونکہ دو اطراف ہوتے ہیں جہاں ایک بیچنے والا ہے، سروسز لینے والا ہے، یا امید کرنے والا ہے کہ میرے پاس یہ چیز ہے اور میں نے کسی کو دینی ہے، اب ایک دوسری جانب خریدنے والا ہے یا سروسز دینے والا ہے۔ مثال کے طور پر ایک مالک ہے، ایک کوئی ایکسپرٹ ہے اور وہ اپنے بزنس کے ساتھ اس کی ایکسپرٹیز لیتا ہے اور اس کو کرتا ہے، تو ان دونوں معاملات میں احکامات کیا ہیں، لین دین میں، اس کی روزی روٹی میں، اس میں معاوضے میں؟ اور دوسرا یہ بتائیے گا کہ جب ہم لین دین کی بات کرتے ہیں تو اس کے بارے میں کیا احکامات ہوئے ہیں؟ بڑی یہ آسان بات ہے کہ اسلام میں خدمات کی خریداری بھی تجارت کی تعریف میں ہی داخل ہے۔ ٹھیک کہ جب آپ نے کسی کو، ہنر والے کو، علم والے کو، خاص فہم والے آدمی کو، ایک خاص سکل والے شخص کو اپنے ساتھ کام میں انوالو کیا یا اس کی خدمات حاصل کی، تو آپ نے دراصل اس کی خدمت خریدی ہے۔ لہذا اب خریدار اور فروخت کار کے جو حقوق ہیں اور جو فرائض ہیں وہ دونوں پہ لاگو ہوں گے۔ خریدار کا فرض ہے کہ وہ چیز کو یا طے شدہ اصولوں کے مطابق، ترتیب کے مطابق، انداز کے مطابق، کوالٹی کے مطابق چیز کو دے۔ یہ چیز صرف خدمت کے لیے نہیں ہے۔ میں اس کی اگر مثال دوں نا تھوڑی سی بات، کہ جی خریدار کے لیے لازم ہے کہ وہ، یہ ہمیں لگتا ہے نا کہ یہ انٹرنیشنل اسٹینڈرڈائزیشن آرگنائزیشن بنی ہے 1995 میں، تو شاید اسٹینڈرڈ کا تصور اب آیا ہے۔ اسلام میں یہ تصور 1450 سال پہلے آ گیا تھا کہ جی آپ چیز کی اسپیسیفیکیشن بتا دیں اور اس چیز کی پازیٹیو سائڈ بھی بتا دیں اور نیگیٹو سائڈ بھی بتا دیں، اور یہ تک آپ نہ کہیں کہ جی جو چیز میں آپ کو دے رہا ہوں اس جیسی چیز تو بازار میں ملتی نہیں ہے۔ آپ یہ بھی نہیں کہہ سکتے، اگر آپ یہ بھی کہیں گے تو یہ بھی خیانت ہوگی۔ اب ہم اپنے اصل سوال کی طرف آتے ہیں کہ جس نے خدمت خریدی ہے وہ خریداری کی شرائط کا پابند ہے، اور جس نے اپنی خدمت فروخت کی ہے، یعنی اپنا ہنر، ملازمت اختیار کر کے فروخت کیا ہے، تو اس کو چاہیے کہ وہ امانت، صداقت، دیانت کے سارے پہلو، ایفیشنسی کے، اسکل کے، وقت کی پابندی کے سارے پہلوؤں سے جس شخص کی ملازمت اس نے کی ہے اس کا کام کرے اور اس کو اپنے ہنر اور مہارت سے فائدہ پہنچائے، تاکہ دونوں کے حقوق پورے ہو جائیں، مالک کا بھی اور ملازم کا بھی۔ اور چیزوں کے بارے میں بھی تصور یہی ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے میں جو لوگ مارکیٹ کی انسپیکشن کرتے تھے تو وہ معیار بھی چیک کرتے تھے اور وہ لوگوں سے سوال بھی پوچھتے تھے، جیسے میاں صاحب نے فرمایا کہ جی اسے مارکیٹ کے مسائل کا علم ہے یا نہیں۔ جناب علی رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں ابن کثیر نے یہ لکھی ہے بات کہ علی رضی اللہ تعالیٰ بازار میں جاتے، مسائل بھی پوچھتے، مسائل حل بھی کرتے، سوال بھی کرتے، چیزوں کی انسپیکشن بھی کرتے۔ مچھلی والے کے پاس تشریف لے گئے تو اسے کہا کہ مچھلی پرانی مت بیچو۔ یہ میاں صاحب نے بات کی کہ ایک خاتون کھجور واپس کرنے پہ اصرار کر رہی تھی تو آپ نے اسے یاد دلایا کہ جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ تم اگر کھجور واپس لے لو تو تمہیں اس کا بھی ثواب ملے گا۔ تو مطلب بات کرنے کا صرف لینے اور دینے کا سوال نہیں ہے، جس سٹینڈرڈ، اسپیسیفیکیشن، معیار یا جس کا آپ اظہار کرتے ہیں نا اس کی بات کریں۔ ہمارے ہاں ایک یہ مشہور شربت بکتا تھا، اس پہ انہوں نے سیب کی، انگور کی، تربوز کی تصویر چھاپی ہوتی تھی۔ یہ شربت امریکہ میں چلا گیا تو امریکہ والوں نے کہا کہ بھائی ہمارے کوڈ کے تحت
اگر آپ نے فوڈ کا کیا ڈالا ہے اس میں, فروٹ کا کیا ڈالا ہے, جس کے لیے سیب کا کیا ہے, آپ نے تصویر لگائی ہے. تو انہوں نے کہا کہ جی یہ ہم نے تصویر صرف اچھا لگنے کے لیے. انہوں نے کہا جی ہمارے ہاں اچھا لگنے کا تصور نہیں ہے, ہمارے ہاں اس کے اندر فوڈ کا کمپوننٹ ہے تو آپ تصویر لگا سکتے ہیں. تو اسلام امریکہ نے یا 1900 نے یہ بات ہمیں اب بتائی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ بات پہلے بتائی کہ جی آپ چیز کی خوبیاں بھی بتائیں اور خامیاں بھی بتائیں. ہمارے ہاں چونکہ اخلاق, تجارتی اخلاق کی طرف ہم جاتے نہیں ہیں, ہم تو مطلب ہے نا اس طرح, یعنی ہمارے ہاں نا ٹینڈنسی مارکیٹنگ ہے. تو مارکیٹنگ میں آپ اپنی چیز کی ایسی خوبی نہیں بتا سکتے جو اس کے اندر موجود نہیں ہے. اور یہ تک جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ نہیں کہہ سکتے کہ جو چیز میں آپ کو دے رہا ہوں یہ اس جیسی چیز تو مارکیٹ میں ہے ہی نہیں. اچھا بعض اوقات کہتے ہیں کہ جی آج کل یہ چیز شارٹ ہو گئی, یہ تو مل ہی رہی, میرے پاس ہی پڑی ہوئی ہے. تو اس طرح کی میں معذرت چاہتا ہوں, پتہ نہیں عجیب پروڈیوسر مجھے فرما رہے ہیں پریس کانفرنس مسلم لیگ نون کے رہنما کر رہے ہیں, مجبوری ہے ہماری, بہت ضروری تھا, یہ بڑی خوبصورت بات ہو رہی تھی, ذرا وہ دکھانا ہے, وہ دیکھ لیتے. تو کہہ رہے تھے جی خالد پرائے صاحب شکر ہوا, اب گزر گیا, بڑا اہم معاملہ چل رہا تھا, جی پلیز آپ فرمائیے گا. جی تو بات کرنے کا مطلب یہ تھا کہ یہ جس طرح گیلی گندم کا یا اس طرح کی بے شمار مثالیں ہماری زندگی میں ملتی ہیں کہ ہم چیز کے معیار کی بات کریں گے. یہ ابن جریر رضی اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے گزارش کی کہ جی اگر ہم چیز کی خامیاں بتائیں گے تو چیز خریدے گا کون. انہوں نے کہا جی آپ نے فرمایا کہ جی کچھ عرصہ ہو سکتا ہے پریشانی ہو, جب آپ کو لوگوں کو آپ کی سعادت کا پتہ چلے گا تو پھر یہ تجارت کا یہ تکلف بھی ختم ہو جائے گا. اچھا یہ فرمائے سر کہ مزدور کی مزدوری اس کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے ادا کر دو, یہ فرمانے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہ تو ہے. اس سے مراد کیا ڈیلی ویجز معاملات کو زیادہ پریفرنس دی گئی ہے کہ جی اس کی مزدوری, اس کے مزدوری پسینہ خشک ہونے سے پہلے دے دو, یہ اس کا مفہوم کیا ہے؟ یہ مجھ سے سوال ہے, خالد صاحب یہ استعارہ ہے اصل میں. اچھا استعارہ ہے کمپلیٹ, مطلب یہ پورے فریم ورک کو کور کیا گیا ہے کہ آپ نے جو پسینہ اب ہوتا تو یہ نا کہ بعض اوقات ہم طے کرتے ہیں, مثلا ابھی پچھلے عرصے سپریم کورٹ میں کچھ عرصہ سوال یہ پیدا ہوا کہ جی بعض بینک جو ہیں یہ 2 تاریخ کو تنخواہ پوسٹ کرتے ہیں, بعض 3 کو کرتے ہیں, بعض 31 کو کر دیتے ہیں, تو یہ کیا مسئلہ ہے؟ تو سپریم کورٹ نے اسی حدیث کو معیار بنایا. سپریم کورٹ نے یہ اپنے فیصلے میں کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پسینہ خشک ہونے سے پہلے تنخواہ ادا کرنے کا حکم دیا ہے. اب اس میں جو نبی کا حکم ہے نا اس کے 2 حصے ہیں, ایک تنخواہ اور ایک ادا کرنا. ایک تنخواہ ہے اور ایک اس کا ادا کرنا ہے. تو جس نے خدمت لی ہے مزدور مانگے یا نہ مانگے, ادا کرنا حکومت کا فریضہ ہے. تو اس مالک کا جس نے سروسز لیے یا اس کمپنی کا فریضہ ہے جس نے سروسز حکومت نے ہائر کی ہیں. اچھا اب میں نے اسی پہ ایک مطلب اضافی بات ہے, ہمارے پروگرام کا حصہ تو نہیں تھی, اضافی بات ہے یہ جو ہماری حکومت کٹوتی کر لیتی ہے, جی 3 دن کی تنخواہ کاٹ لیں یا 2 دن کی کاٹ لیں. تو میں اپنی فراست سے اس نتیجے پہ پہنچا ہوں ارد گرد کی باتوں کو جان کے کہ تنخواہ کرنا حکومت کا فریضہ ہے, اور جب حکومت کٹوتی کرتی ہے تو حکومت اپنے فریضے میں کوتاہی کرتی ہے. حکومت اپنے فریضے میں کوتاہی کرتی ہے. حکومت کو یعنی اس سے مراد یہ ہے کہ آپ جب تک اس شخص کا جس کی آپ سروسز لے رہے اس کا کنسنٹ نہ لے لیں, ہاں جی, اس سے پہلے آپ اس پہ کٹوتی نہیں لگا سکتے. کٹوتی نہیں لگائی جا سکتی. کٹوتی بھی اس طرح یہ اس حدیث کے خلاف جاتی ہے. اللہ تعالیٰ جی ہمیں عمل کی توفیق دے. آمین صاحب, بالکل بڑا زبردست ہو گیا. اس میں ہمیں ایک بریک لینی ہے, مختصر سی ایک بریک لینی ہے ناظرین, اور پروفیسر خالد پراچا صاحب اور پروفیسر ڈاکٹر میاں محمد اکرم صاحب, آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ. آپ نے ہمیشہ ہماری بڑی رہنمائی فرمائی ہے, ہمیشہ ہمارے لیے وقت بھی نکالتے ہیں. آج کا ایک بڑا ہی امپورٹنٹ ٹاپک تھا, مطلب میرے ذہن و گمان میں یہ سوالات اس طرح کی چیزیں نہیں تھیں, لیکن جس طرح سے کھولی ہیں, کچھ تشنگی کچھ تو باقی رہ گئی ہے, لیکن انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ کل والے پروگرام میں یا اگلے کسی اور پروگرام کے اندر اس تشنگی کو دور کریں. تو ابھی ایک بریک لیتے ہیں ناظرین, اور بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں ہیڈ لائنز کے بعد.
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपको एक बार फिर से खुश आमदीद कहते हैं। हमने आज जिस टॉपिक जिस उन्वान का अहाता किया वो बहुत ज़रूरी था, बहुत इम्पॉर्टेंट था आज के दिनों में। इसमें ज़ख़ीरा अंदोज़ों के बारे में एक सवाल हमारा रह गया। इस्लाम का जो तिजारती ज़ाब्ता इखलाक है वो इस बात का अहाता करता है कि मज़दूर की मज़दूरी उसका पसीना खुश्क होने से पहले अदा करता है। ये बहुत ज़रूरी है। और जिस तरह से प्रोफेसर खालिद पराचा, प्रोफेसर डॉक्टर मियां मोहम्मद अकरम साहब ने कुछ इसकी जहतों को खंगाला और इसकी डायरेक्शंस हमें समझाई, वो बहुत इम्पॉर्टेंट हो चुकी थी। लेन देन का मामला है, अगर आपने किसी से कोई पैसे लेने हैं देने हैं, इसके अलावा लेन देन ज़ाहिर है तिजारत के साथ जुड़ा हुआ होता है। तो तिजारत में एक बार्टर सिस्टम भी होता है कि आप कुछ चीज़ दे के कुछ चीज़ ले लेते हैं, या पैसों के मामले में उजरत के मामले में लेते हैं, या कोई मुलाजमती मामलात है कि आप कहीं मुलाजिम हैं और आप अपनी सर्विसेज उस कंपनी को देते हैं और जो कंपनी है उसके बदले में आपको मुआवजा देती है, चाहे वो डेली वेजेस की सूरत में है, चाहे वो मंथली है, चाहे वो क्वार्टरली है, वो एक आपका अपना कॉन्ट्रैक्ट है। इसमें मालिकान के ऊपर जो उस कंपनी के ऑनर हैं या उस कंपनी की जो मैनेजमेंट है उसके ऊपर क्या फ़राइज़ लागू होते हैं, और जो तिजारत है, तिजारत में जिसने ख़रीदा है माल उसके ऊपर क्या फ़राइज़ लागू होते हैं, और जिसने ये बेचा है उसके ऊपर क्या लागू होती है। दोनों सूरतों के ऊपर हमारे कुरान करीम में अहकामात बड़े खुलकर वाज़ेह तौर पर बयान कर दिए गए हैं। लेकिन एक बात जो अमूमी तौर पर मुआशरे में देखी जाती है, चाहे वो मुस्लिम है, चाहे वो क्रिश्चियन है, चाहे वो किसी भी मज़हब से है, किसी भी मज़हब से वो ताल्लुक़ रखता है, हम जब दूसरे ममालिक में जाते हैं तो वहाँ पर चूँकि सारी कम्यूनिटीज़ इकट्ठी हैं, जो पाकिस्तान में वो कम्यूनिटी शायद जैसे जूद कम्यूनिटी नहीं है, यहाँ पर इस तरफ हिंदू कम्यूनिटी बहुत कम है पाकिस्तान के अंदर। वहाँ पर सिर्फ इस्लाम मज़हब की बुनियाद पर ही कम्यूनिटी नहीं होती, बल्कि वाकई दूसरे ममालिक से आए हुए लोग भी होते हैं। तो मुख्तलिफ ममालिक के लोग, मुख्तलिफ रिलीजन से ताल्लुक़ रखने वाले लोग बिज़नेस करते हैं, कारोबार करते हैं, लेन देन करते हैं, तिजारत करते हैं, सर्विसेज देते हैं और उसके बदले में मुआवजा देते हैं। तो यकीन कीजिए वहाँ देखने में ये आता है कि ना मज़हब देखा जाता है, ना मसलक देखा जाता है, ना मुल्क देखा जाता है, बल्कि ये देखा जाता है कि फ़लाँ शख्स जो है उसकी सर्विसेज कितनी इंपॉर्टेंट है और वो कितनी ईमानदारी के साथ, कितनी दयानतदारी के साथ जितना कॉन्ट्रैक्ट हुआ है वो पूरा कर रहा है। फिर ये भी देखने में आता है कि फ़लाँ कंपनी या फ़लाँ शख्स या फ़लाँ दुकानदार कितना बेहतरीन माल बेचता है, या कितना माल बेहतरीन ख़रीद कर बेचता है, या वो जिससे लेता है तो वो किससे ख़रीद कर लेता है, और जिसके उसने पैसे देने हैं वो कितने वक्त पर जाके उसको पैसे दे देता है, या जिससे लेन देन करता है वो अपने वादे का बड़ा पक्का होता है। वो किसी भी उसको मुआशरे में अच्छा गर्दाना जाता है, उसके रिस्क में कुदरतन बरकत होती है, उसके रिस्क में कुदरतन बढ़ोतरी और रिस्क बढ़ता चला जाता है। लेकिन अगर वो मुसलमान हो और ऐसा हो तो सवाब के पहाड़ लग जाते हैं उसकी ज़िंदगी के लिए, उसकी बेहतरी के लिए। तो तय ये हुआ है कि जो उसलूबे तिजारत है या उसलूबे तिजारती ज़ाब्ता इखलाक है, वो दरअसल ये है कि आप पूरी ईमानदारी के साथ जो अहकामात आपके नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इस कुरान के अंदर हमारे अल्लाह ने फरमा दिया है या हमें बता दिया है, उसके मुताबिक रहते हुए अगर आप दे दें और अपना लेन देन कर लें तो फिर दुनिया में कामयाब ही कामयाब और कामयाब ही कामयाब हैं, और इससे आगे फिर बढ़ते चले जाते हैं। ये मुख्तसर सा एक खुलासा था। तो अभी अलहाज अलमास अहमद भट्ट साहब मेरे साथ मौजूद हैं और उनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि कोई मनकबत, कोई चंद अशार नात के हमें सुनाएं ताकि हमारे दिल फिर से मुनव्वर हो सके। आपका सदका है दुनिया, जिंदगी है आपसे, आपका सदका है दुनिया।
زندگی ہے آپ سے وسعت کون و مکان میں روشنی ہے آپ سے وسعت کون و مکان میں روشنی ہے آپ سے میرا حسن بندگی ہے آپ کی سیرت کا فیض میرا حسن بندگی ہے آپ کی سیرت کا فیض میرے سجدوں میں خلوص بندگی ہے آپ سے میرے سجدوں میں خلوص بندگی ہے آپ سے اور آپ نے روشن کیے ہیں آدمیت کے چراغ آپ نے روشن کیے ہیں آدمیت کے چراغ ہر زمانے میں وقار آدمی ہے آپ سے ہر زمانے میں وقار آدمی ہے آپ سے اور وسعت کون و مکان میں روشنی ہے آپ سے اور اب تو اشعار کو طلب کر لیجئے آقا شہر نور میں
اب تو اشعار کو طلب کر لیجئے آقا شہر نور میں اس فقیر راہ گزر کی لو لگی ہے آپ سے اس فقیر راہ گزر کی لو لگی ہے صدقہ ہے دنیا اور زندگی ہے آپ سے اور وسعت کونوں مقام میں روشنی ہے ہر زمانے میں وقار آدمی آپ سے ہے، آپ کا صدقہ ہم ہے، دنیا زندگی ہے آپ سے، اور وسعت کون و مقام روشنی ہے آپ سے۔ کیا خوبصورت کلام ہے، کیا خوبصورت کلام ہے۔ دل تو کر رہا ہے کہ اس کے کچھ اور اشعار ہوتے اور اس کو سنا جاتا۔ الحاج الماس احمد بٹ صاحب بڑا چنیدہ کلام پڑھتے ہیں، یہ ان کا خاصہ ہے، بڑا زبردست ایک چنا ہوا، اور اس کی لفاظی اور اس کی گرفت بڑی زبردست ہوتی ہے۔ عمومی طور پر میں مظفر وارسی صاحب، حفیظ طائب صاحب، اعظم چشتی صاحب، میں ان کے کلام بہت شوق سے ذوق سے سنتا ہوں، اعلیٰ حضرت صاحب کے، لیکن یہ کچھ ذرا چن کے کلام لے کر آتے ہیں، تو دل کر رہا ہے کہ ایک اور ان سے کلام سنا جائے۔ تو الحاج الماس احمد بٹ صاحب، آج آپ کو روزے کی حالت میں، اس کو تکلیف تو نہیں ہے، تو سعادت کی بات ہوتی ہے، آپ نعت خوان ہیں، آپ کو کیا معلوم کہ آپ کا کتنا درجہ ہے، کہ آپ ان کے ثنا خواں ہیں، کہ جن کے ثنا خواں ہونے کے لیے پورا زمانہ، پوری کائنات ترستی ہے، تو آپ ان کے ہیں اور آپ کو اس کی داد بھی ملتی ہے۔ تو الحاج الماس احمد بٹ صاحب ایک اور کلام ہمیں سنائیے پلیز۔ جی الحمدللہ مرتضیٰ، روزے کی حالت کی تو الحمدللہ روز ہوتے ہیں، اور یہ سرکار مدینہ کا ہی کرم ہے کہ روزے کی حالت میں بھی نعت پڑھتے ہیں۔ کل چونکہ یوم علی تھا، اس مناسبت سے منقبت تھی، لیکن چونکہ وہ نیوز چلتی رہی وزیر اعظم صاحب کی، اس وجہ سے وہ پیش نہیں کر سکے، تو اس کے چند اشعار پیش کرتے ہیں۔ نصیب اپنا جگایا علی علی کر کے، نصیب اپنا جگایا علی علی کر کے، نصیب اپنا جگایا علی علی کر کے، اور ہر ایک غم کو مٹایا علی علی کر کے، ہر ایک غم کو مٹایا علی علی کر کے، اسے نہ دونوں جہاں میں کوئی کمی آئی، اسے نہ دونوں جہاں
خدا کو جس نے منایا علی علی کر کے، خدا کو جس نے منایا علی علی کر کے، اور اسی وظیفے نے رکھا ہے سر بلند مجھے، اسی وظیفے نے رکھا ہے سر بلند مجھے، کہیں بھی سر نہ جھکایا علی علی کر کے، کہیں بھی سر نہ جھکایا علی علی کر کے، اور حصار باندھا ہواؤں نے اس کے گرد آ کر، حصار باندھا ہواؤں نے اس کے گرد آ کر، دیا جو میں نے جلایا علی علی کر کے، دیا جو میں نے جلایا علی علی کر کے، اور غدیر خون میں صحابہ کے سامنے سرور، غدیر خون پہ صحابہ کے سامنے سرور، میرے نبی نے دکھایا علی علی کر کے، میرے نبی نے دکھایا علی علی کر کے، نصیب اپنا جگا۔ جی السلام علیکم، میں ہوں شیخ بشیر خان۔ کیسے ہیں آپ لوگ؟ خیریت سے؟ امید ہے کہ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے۔ اور آج کی جو ریسیپی ہے وہ تھوڑا سا ڈیفرنٹ اس لیے ہے کہ تھوڑا سا پروگرام کی ہمارا اینڈ پہ چل رہا ہے، اسی وجہ سے تھوڑا چینجنگ لا رہا ہوں۔ چینجنگ یہ ہے کہ ہر جگہ دیکھوں گا پیزا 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 پیزا، زیادہ تر پیزا اس چیزوں کی زیادہ تر ڈیمانڈ ہے مارکیٹ میں۔ بچے گھر پہ ہوتے ہیں، آج کل چھٹیاں بھی ہیں، تو میں نے سوچا کہ آج جو ہے کچھ پیزے کے آئٹم بنائیں۔ اچھا، پیزا ڈی پین، تھن پین، دو تین قسم کے ہوتے ہیں۔ جو انٹرنیشنل لیول پہ وہ تھن اینڈ کرسپی چلتا ہے۔ ڈی پین کے لیے ہوتا ہے پہلے ڈو بنایا، ابھی بہت سارا تھوڑا سا پروسیس لمبا ہے اور ٹائم کم ہونے کی وجہ سے تھوڑا سا اس کو میں نے شارٹ کر لیا ہے۔ شارٹ کر کے لیے اس سے پہلے ریسیپی بنانے سے پہلے سب سے پہلے ہینڈ واش کرنا ہے ہمیں، تو ہم چلتے ہیں لائف بوائے کی طرف، لائف بوائے ہینڈ واش کی طرف، کیونکہ جو بھی کام آپ کریں سب سے پہلا کام آپ نے جو ہے وہ ہینڈ واش کا ہے۔ تو ہینڈ واش آپ نے پراپر طریقے سے کرنا ہے اور 20 سیکنڈ تک آپ نے پراپرلی اس کو ہینڈ واش کرنا ہے، تاکہ اس سے جو بھی جرمز ہے سارے تمام وہ ختم ہو جائے۔ یہ ہے ہمارا ہینڈ واش ہو جائے گا۔ اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ پروسیس اس کے اندر کس طریقے سے چیزیں ہوتی ہیں۔ یہ دیکھیں سارا ہینڈ، اور کوشش کیا کریں جو ہینڈ واش کرنے کے بعد اس کو صحیح سے ڈرائی کریں، اور ڈرائی کرنے کے بعد اس کو آپ کام شروع کریں۔ بہت سے لوگ سینیٹائزر لگا لیتے ہیں، سینیٹائزر جو ہے الکوہل کی وجہ سے آپ جو ہے ہیٹ کے اوپر کام نہیں کر سکتے ہیں۔ تو سب سے اچھا یہ کہ ٹاول سے یا ٹیشو سے آپ اس کو پراپرلی بالکل ڈرائی کر لیں، پھر اس کے بعد ہینڈ گلوز یا جو بھی پہن کے آپ اپنا کام کرنا چاہیں وہ کام کر سکتے ہیں۔ تو سب سے پہلے میں بتا دیتا ہوں کہ تھن اینڈ کرسپی بنا رہے ہیں چکن فجیتا۔
ان पे पिज़्ज़े के जितने भी आपके जो फ्लेवर्स होते हैं, किसी में टिक्का फ्लेवर है, किसी में फजीता फ्लेवर है, तो इस तरीके से ये मुख्तलिफ जो है हमारे पास जो है फ्लेवर्स आते हैं। अच्छा, फ्लेवर में ये है कि आपने क्या करना है कि सबसे पहले इसका काम होता है डो, और डो के लिए जो है आपको चाहिए होते हैं इसके अंदर जो है नॉर्मल ये डी पैन के लिए जो डो बनता है वो पूरा प्रोसेस डो बनाने के लिए होता है, और हम जो बना रहे हैं उसके लिए थिन क्रिस्पी के लिए है आटा जो है ना, मैं बता देता हूँ, दिखा देता हूँ आपको। आटा भी हमने बना के रखा हुआ है। अच्छा, आटे के लिए नॉर्मली मैदा जो है आप बनाते हैं, उसके अंदर आपने 10% ईस्ट 1 kg के अंदर आपने डालना है, ठीक है जी। 1 kg के अंदर 10% ईस्ट डालते हैं। वार्म वाटर के अंदर 2 टेबलस्पून ऑयल डालेगा, और थोड़ा सा शुगर इसके अंदर एनहेंस करने के लिए थोड़ा सा आप शुगर ऐड कर दें। उसके बाद पानी के अंदर उसको बॉयल करके आप इसका जो है डो को बना लें। अच्छा, डो बनाने के बाद आपको राइजिंग करनी है। राइजिंग करने के बाद मैंने क्या किया है, इसको थोड़ा सा आसान प्रोसेस के लिए किया है कि आपका जो है ये थिन जो है जो पैन है वो उसको मैंने हाफ़ कुक करके एक रोटी की शक्ल बना दी है। ये बाकी जो डी पैन बनता है वो डी पैन जो है वो पूरा डो का प्रोसेस है, तो ये मैंने हाफ़ कर लिया है। और इसके बाद जो है इसका जो दूसरा अपने पास ये चीज़ें हैं, आपके पास चिकन के बोनलेस के क्यूब बना सकते हैं, आप इसको जूलियन में बना सकते हैं, तो वो मुख्तलिफ तरीका मैं बताता हूँ। ये आपने बोनलेस लेना है, और इसकी सबसे पहले मैरिनेशन बताता हूँ ताकि आपके पास जो है ईज़िली हमें काम करने में आसानी हो जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपने बोनलेस लेना और अच्छी तरीके से सफाई करनी है, ये देखें, ठीक है जी। फॉर एग्जांपल अगर एक पाव आप बोनलेस ले रहे हैं तो आप उसको पीसेस कर लेते हैं, चिकन के कटिंग कर लेंगे हम, ठीक है जी। और कटिंग करने के बाद आपने उसको जूलियन शक्ल में इसको कटिंग करनी है, इस तरीके से कटिंग करनी है। ये हमारा, अब इसको क्या इस तरफ पूरा फैला दें। ये हमारा प्रोसेस कि आपने जो भी कटिंग करनी है इसको स्ट्रिक बना लें, और उसके बाद इसको प्रोसेस में कटिंग कर लें। इस तरीके से इसको आपने कटिंग करना है, तो दिखा देता हूँ मैं। ये आपने जूलियन कटिंग करनी है, इससे पहले भी मैंने आपको बताया था, ठीक है, जो कटिंग का जूलियन कटिंग है। ये शेप कटिंग आपका क्यूब जो है तिक्के की जो फ्लेवर है वो उसके अंदर क्यूब डलता है, इसके अंदर हम जूलियन डालेंगे। अच्छा, जूलियन ये हमने डाल दिया, उसको थोड़ा सा बंद करते हैं। थोड़ा सा इसके अंदर हाफ़ टी स्पून सिरका है, और ये हम इसके अंदर ऐड कर रहे हैं अपना चिकन। तो चिकन की मैरिनेशन बता दूँ सबसे पहले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रेड चिली थोड़ा सा स्पाइसी होता है फजीता, तो इसलिए हमने रेड चिली 1 टीस्पून डाल रहे हैं, 1 टीस्पून डाल रहे हैं, ठीक है जी। इसमें कुटी हुई मिर्च अभी आप डाल सकते हैं, दोनों मिला के भी डाल सकते हैं, हाफ़ एंड हाफ़। थोड़े से ½ टीस्पून जो है हमने इसके अंदर हल्दी डाल रहे हैं, ½ टीस्पून इसके अंदर ब्लैक पेपर, ठीक है जी। और सॉल्ट जो है हमने इसके अंदर वो तकरीबन ½ टीस्पून के बराबर ऐड करेंगे, और इनको तमाम को अच्छी तरीके से हमने मिक्स कर देना है। बस इसका ये फरीदा कि बहुत सिंपल सा है, और थोड़ा सा इसके अंदर हमने ½ टीस्पून के बराबर जो है ऑयल ऐड करेंगे। इसकी मैरिनेशन के लिए आप आधा घंटा इसको रख दें, ठीक है, कम से कम 1 से आधा घंटे के रख दें। और ज़्यादा आपको जल्दी हो तो इसके अंदर हल्का सा जो है आपने पपीता जो है पका हुआ वो डाल दें, या कचरी पाउडर जो है वो ½ टीस्पून ऐड कर दें, तो ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी हो जाएगा, ठीक है जी। ये चिकन हो जाएगा आपका प्रोसेस। टाइम हमारे पास कम है, इसलिए हम इसको फ्राई करेंगे। आप इसको ग्रिल भी कर सकते हैं, ओवन मैंने प्री हीट कर दिया है ऑलरेडी। ये देखें, टाइम भी हमारे पास 180 डिग्री सेंटीग्रेड में मैंने इसको फिक्स कर दिया है, और ये टाइम क्या प्री हीटेड ऑलरेडी हमारा है ओवन, ठीक है जी, ताकि आपके पास टाइम जो है ना वो बच जाए। और इसको 180 डिग्री सेंटीग्रेड टू 150 टू 180 आप कर सकते हैं, इसके अंदर बना सकते हैं। तो चिकन भी बना सकते हैं इसके अंदर, इसीलिए मैं इसको फ्राई पैन में बना रहा हूँ ताकि आप लोग भी देख लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हमने बनाया है चिकन में, और इसको ग्रिल भी कर सकते हैं हम। चिकन की जो भी पिज़्ज़े के जितने फ्लेवर्स बनते हैं या चिकन बनते हैं वो बेसिकली अवन के अंदर ग्रिल हो जाते हैं। तो हमें आसान तरीके दोनों ट्रिप बता रहे हैं आपको कि आपने ग्रिल में बनाना है, पैन में बनाना है। पिज़्ज़ा भी आप चाहें तो पैन में भी बन सकता है, और जिनके पास अवन नहीं है तो उसका भी आसान तरीका होता है। इस तरह एक पैन आपके पास है, इसके बाद एक स्टैंडर्ड होना चाहिए जो भी आप इसके अंदर लगाते हैं। तो जब तक चिकन हमारा फ्राई हो रहा है
हम क्या करते हैं, आपकी जो प्रोसेस है डो का वो बता देता हूँ। पिज़्ज़ा सॉस के लिए भी मैं आपको बता देता हूँ, बहुत इजी तरीका है कि अगर टमाटो प्यूरी केचप लेना है आपने, ठीक है जी, ऑरिगानो, थाइम और जो है इसके अंदर आपके बेसल, ये तीनों आइटम जो है बराबर के फॉर्म में बनाने के बाद ये हम बनाते हैं पिज़्ज़ा सॉस, ठीक है। ये पिज़्ज़ा सॉस बनाते हैं ये हमारा, और ये हमारे पास ऑरिगानो भी देखें बड़ा में रखा हुआ है, थोड़ा सा फ्लेवर और टेस्ट करने के लिए मैंने मिला दिया है। इसके अलावा हमारे पास दूसरा ऑप्शन क्या है कि आपके पास टमाटो केचप हो, जो हमारे पास ऑलरेडी टमाटो केचप जो है कनौर का चिली गार्लिक और टमाटो केचप दोनों मौजूद है, क्योंकि प्योर पल्प से बना हुआ है। तो अब प्यूरी जो हमारा टमाटर जो बेस बनता है वो प्योर टमाटर बेस से बनाया जाता है। तो सबसे अच्छी बात यह है कि टमाटो कनौर का चिली केचप है वो 100% आपका बेस में होता है, ठीक है। स्लो करेंगे थोड़ा सा, और इसका तरीकाकार ये है, अगर ज़्यादा तेल लगे तो इसको हीट कर दें और थोड़ा स्लो कर दें। टमाटो पेस्ट का बेस बनाने बता दिया आपको, हम बता दिए ये आपने बेस बनाना है। ये देखें इस तरीके से टमाटो का एक पेस्ट हमने डाल दिया 1 टीस्पून के बराबर, यानी कि 20 से 30 ग्राम जो है हम ना एक रेगुलर बेस पे हम लगाते हैं पिज़्ज़े में या बेस पे 30 ग्राम 30-60 ग्राम सॉस के ऊपर होता है। ये हमने बेस लगा दिया है। अच्छा, पिज़्ज़े बनाने का तरीका ये है, डिफरेंट ये है कि बहुत से लोग बोलते हैं कि चीज़ अंदर नहीं होती है, पूरा नहीं होता। उसका बेस तरीका क्या है कि बॉटम में आपने सॉस जब लगाया तो उसके साथ भी बॉटम में आपने चीज़ भी ऐड करना है, राइट। चीज़ आप अपनी ऑप्शन से मर्ज़ी से लगाएंगे, 20 से 30 ग्राम अपने टॉप बॉटम के अंदर डालेंगे। बाकी टॉपिंग जो है वो हम इसके अंदर चिकन डालेंगे, और चिकन हमारा देखें फ्राई भी हो गया। इसको हमने बिल्कुल स्लो कर दिया अभी, इसको स्लो करेंगे। साथ ही वेजिटेबल वगैरह कटिंग करेंगे, सॉरी। जैसे जब तक हमारे चिकन फ्राई हो रहा है हम जो चिकन को ग्रिल करेंगे, उसके बाद हाफ इसको 400% नहीं करना है, बाकी हम अवन पे बनाएंगे। अब हमने टॉपिंग करनी है, बिस्मिल्लाह। इस तरीके से आपने टॉपिंग करनी है अपनी मर्ज़ी से, चॉइस। तकरीबन आपके पास 100 ग्राम जो है चिकन उसके अंदर डलता है नॉर्मली। ये देखें आप इस तरीके से आपने टॉपिंग करनी है, और उसके साथ फजीता चिकन है तो इसके अंदर जो है आपने ग्रीन पेपर जो है वो भी हमने कटिंग करके रखा हुआ है जूलियन कटिंग में। ये देखें इस तरीके से। साथ ही जो है आपने अनियन डालना है, वो भी हमने जूलियन कटिंग में डालना है। और ओवन को हमने जो है फर्टाइल का प्री हीटेड ऑलरेडी 180 डिग्री सेंटीग्रेड में हमने रख चुके हैं। अच्छा, इसके अंदर ये नॉर्मली फजीता की टॉपिंग यही होती है। आप चाहें तो इसके अंदर जालोपिनो थोड़ा सा टॉपिंग जो है इसके अंदर डाल सकते हैं, थोड़ा फ्लेवर जो है बहुत अच्छा हो जाएगा, स्पाइसी हो जाए। चाहें तो इसके अंदर अगर मज़ीद मशरूम वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। और कलरफुल के लिए मैं थोड़ा सा टमाटो के जो है चंक्स डाल रहा हूँ, जो आपको एक बहुत ज़बरदस्त सा शेप देगा। मतलब ये देखें, अब आपने क्या करना है, टॉपिंग इसके अंदर दोबारा चीज़ इसी तरह मोज़रेला चीज़ यूज़ करेंगे हम, और उसमें चाहें तो मोज़रेला के अंदर जो है चटर चीज़ जो है थोड़ा सा मिला देंगे तो थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा। अमूमन घरों में जो लोग बनाते हैं पिज़्ज़ा वो चटर चीज़ से बनाते हैं, मगर चटर चीज़ और मोज़रेला मिला के बनाएंगे तो बहुत ज़बरदस्त टेस्ट आएगा। ये हमारा चीज़ की जो टॉपिंग है वो भी तकरीबन 100 ग्राम आपने करना है। ये ओवन ऑलरेडी हमने प्री हीटेड किया हुआ है, ठीक है, 1 डिग्री सेंटीग्रेड में। अब उसके 3 से 4 मिनट इसको लगेंगे टॉप, क्योंकि ऑलरेडी हमने बेक बनाया हुआ है। ये देखें बिस्मिल्लाह, आपने इसको 3 मिनट के अंदर क्योंकि ऑलरेडी हमने इसके जो बेस है दोनों को बनाया हुआ है, ठीक है, चिकन भी आपका बना हुआ है, इसलिए आपने इसको कोई इसमें ज़्यादा टेंशन नहीं है। सो उसके अलावा एक हमने ड्रिंक बनानी है आज जो है, थोड़ी सी मैं बताता हूँ ड्रिंक क्या हमने क्या बनानी है। साथ में हमने एक ग्लास लेना है और मिल वाटर से बनाएंगे हम करशिका स्प्रिंग जिलियल जो है, स्प्रिंग ले जो है वाटर है ये हमारे पास है। साथ में रेड सिरप है हमारे पास, करशिका और इलायची दोनों हैं। सिंपल वही तरीका है इसके अंदर कि आपने, हम दूध में बनाते थे ऑलपर के साथ, आप हम बनाएंगे मिल वाटर में। 2 टेबल स्पून के बराबर आपने डालना है, थोड़े से ऐड करेंगे रेड सिरप, और एक हमने डालेंगे इलायची सिरप टीस्पून के बराबर, ठीक है। आइस क्यूब भी इसके अंदर ऐड कर सकते हैं और विदाउट आइस भी बना सकते हैं आप, ठीक है जी। ये हमने आप वाटर के साथ जो है प्योर
मिनरल वाटर के साथ भी बना सकते हैं। और इसके अंदर सिरप जो आपने वो बना सकते हैं। ये हमारा हो गया रेड सिरप। और साथ ही हम इसको अंदर अब जो करेंगे डिश आउट। तो इसके लिए हमें चाहिए अपना पैन, और इसके साथ ड्रिंक और अभी आप ऐड कर सकते हैं। दोनों चीज़ें आपके पास है, ऑप्शन है कि आप दोनों सकते हैं। पहले हम देख लेते हैं इसकी पोर्शन। 1 मिनट और चाहिए हमें। तो ये चीज़ें हैं, आपको जो है मैंने बता दिया कि फजीदा चिकन जो है नॉर्मली इसके अंदर टॉपिंग भी आप चेंज कर सकते हैं, मुख्तलिफ चेंज बना सकते हैं। इसके साथ ही जो है पीटा ब्रेड हमारे बने बनाए आते हैं, उसके साथ भी बना सकते हैं। तो दोनों तरीके से आप इसको बना सकते हैं। ठीक है जी, टॉपिंग हो गई हमारी। उसके बाद हम देखते हैं आपको बराबर जी सिरप हो गई। अवन के अंदर ये होता है कि टेम्परेचर आपका जो है अगर मेंटेन रहे, बहुत ज़्यादा हीटेड होंगे तो बहुत ज़्यादा ऊपर से बर्न हो जाएगा। तो आपने टाइम में भी देखना है, और उसको दोनों तरफ से भी, सिंगल भी इसके अंदर है और डबल ऑप्शन भी है। 2 बार ग्रिल हमारी दोनों जगह। ये देंगे, अब ये देखते हैं हमारा तकरीबन, ये देखिए ऑलमोस्ट जो है इसका डन हो गया है, क्योंकि ऑलरेडी हमने इसको प्री हीटेड किया हुआ था। तो अब इसको हम करेंगे ऑफ। ठीक है, टाइमर भी आपने बंद करना है, इसको सारा टेम्परेचर ओके करना है। और ये ग्रिल जो है आपका सिंपल पैन आपने उठा के अपने बिस्मिल्लाह, ये है हमारा, ये देखिए नॉर्मली हो गया। और आपने क्या करना है, इसको स्पैचुलर से इस तरीके से चीज़ जो है ज्वाइन हो जाते हैं बाकायदा। आपने इसको किनारे थोड़ा सा हल्का सा नीचे ऑयल जो है पैन के नीचे लगा सकते हैं। बिस्मिल्लाह। तो ये हमारा जो है ऑलरेडी बन गया है पूरा। ये देखिए कितना ज़बरदस्त खूबसूरत जो कलर आया है। ये चीज़ें हमारे पास बिस्मिल्लाह। ये हमने क्या करना है, इस तरीके से स्लाइस आपको चिकन में, इसको त्रिकोण में भी बना सकते हैं, छोटे स्लाइस में भी बना सकते हैं, और उसको 4 पीसीज में भी कर सकते हैं आप। ये देखिए, ये आप जो है इस तरीके से, ये इंटरनेशनल लेवल पे जितने भी अमेरिकन पिज़्ज़ा वगैरह जो है वो थिन एंड क्रिस्पी खाए जाते हैं। ज़्यादातर डीप हैंड जो है वो हमारे यहाँ पाकिस्तान में जो है लाइक करते हैं लोग, ज़्यादातर बच्चे जो है। तो वो भी एक प्रोसेस है जिसका आपने जो डो पहले बनाने का प्रोसेस बनाना है। ठीक है, और ये हमने इसके साथ आपने इसको सर्व करना है। ये तो ये हमारे साथ कनौर का चिल्ली गार्लिक केचप या सादा केचप जो भी है वो यूज़ करते हैं, ये हम रखेंगे। बिस्मिल्लाह। और साथ ही जो हमारे साथ मुख्तलिफ ब्रांड्स हैं वो भी हम इसके अंदर रखेंगे। करशी का जामी शीरी का इलायची सिरप, करशी जामी शीरी का रेड सिरप हमारे पास, जो हम अक्सर जो है आपको एनर्जी ड्रिंक और प्लेन ड्रिंक जो बनाते हैं एक्वाफिना टापसी की कंपनी में। ये देखें मिनरल वाटर ऑल पर दूध से हम जो है अक्सर जो है आपको जो है एनर्जी ड्रिंक बनाना सिखाते हैं। ठीक है जी, ये हो गया। और इसके साथ ही आपने गार्निश के लिए थोड़ी सी चीज़ें डालनी है ताकि थोड़ा हरा भरा लगता है और अच्छी चीज़ रखनी है। ये आपने सर्व कर देना है, इस तरीके से आपने उसको सर्विंग करनी है। तो उम्मीद है कि इंशाल्लाह आपको जो है हमारी रेसिपी जो है पसंद आई होगी। और ये हमारे साथ ही है फ्रेश क्रीम और भर के फुल क्रीमी डेयरी क्रीम। इसके साथ ही जो है आज की रेसिपी इख्तिताम पर पहुँचती है। तो मुझे दिए इजाज़त, और इंशाल्लाह जैसे भी आप हो इसके पेज के फीडबैक जो हमारे पेज पे यूट्यूब के जो पेज है उनमें भी बता सकते हैं, और अपनी फरमाइश भी मुझे बता सकते हैं। इसके साथ मुझे दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।